यस सर, इंतहाई अहम पेश रफ्त हुई है। डॉक्टर कमाल हुसैन का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त कर दिया गया है और उन्होंने अज़हुद फार्मूले पर भी काम शुरू कर दिया है। मुझे जो रिपोर्ट मिली है उसके मुताबिक जिस तंदी से वो काम कर रहे हैं, अगर ऐसे ही करते रहे तो ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ़्ते के अंदर फार्मूला मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद उस पर लेबॉर्ट्री तजर्बात शुरू किए जाएंगे ताकि अंदाज़ा हो सके कि लेबॉर्ट्री से कितना अजनास हासिल किया जा सकता है। लॉर्ड टास्की ने मोदबाना लहजे में कहा, पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के बारे में क्या इत्तलात हैं? सदर ने पूछा। सर, यही इत्तला मिली है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के 5 अफराद, जिनमें एक औरत और 5 मर्द शामिल हैं, इमरान के शागिर्द टाइगर के हमरा पाकिस्तान से हॉलैंड पहुंचे हैं और टाइगर वहां से मायो बुलाया गया, जबकि बाकी अफराद हॉलैंड के दारुल हुकूमत में ही क़याम पजीर हैं। ग्रीन गार्ड की डोम के आदमियों ने ये सब मालूमात हासिल की। चनाचे डोम का चीफ कर्नल ब्रोक अपने सेक्शन के 8 अफराद समेत मायो पहुंच गया है और ये सब पाकिस्तानी एजेंट उसकी नज़रों में है। मैंने उसे हुक्म दिया है कि जब ये लोग काबू में आ जाएं तो वो मुझे इतला दे और मैं जनाब को इतला दूंगा। अगर आप मायो तशरीफ़ लाना पसंद करें तो आपके सामने उनके बारे में तसल्ली करके उन्हें हलाक किया जा सके। अभी किसी वक्त इतला आने ही वाली होगी, क्योंकि मुझे कर्नल ब्रोक ने 2 रोज़ पहले इतला दी थी कि उसने इमरान के शागिर्द टाइगर को गिरफ़्तार कर लिया है और अब उसे पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के मायो आने का इंतज़ार है। ये लोग हर वक्त उसके आदमियों को नज़रों में रखे हुए हैं। हो सकता है कि अभी इतला मिल जाए। लॉर्ड टास्की ने तफसील बताते हुए कहा, मेरा तो मायो जाना मुमकिन नहीं, अलबत्ता आपने हो जाकर पहले पूरी तसल्ली करनी है कि कर्नल ब्रोक ने वाकई असल अफराद पर हाथ डाला है या नहीं, और फिर उन्हें फौरी हलाक करके मुझे इतला देनी है। सदर ने लॉर्ड टास्की को हदायत देते हुए कहा। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, लॉर्ड टास्की ने जवाब देते हुए कहा। तो दूसरी तरफ से रिसीवर रख दिया गया और लॉर्ड टास्की ने भी एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। जल्द ही वो वक्त आ जाएगा जब तुम्हारी जगह मैं लूँगा और तुम सिर्फ इसराइल के सदर हो, जबकि मैं पूरी दुनिया में कायम यहूदियों की हुकूमत का सदर हूँगा। लॉर्ड टास्की ने रिसीवर क्रेडल पर रखते हुए खुद कलामी के अंदाज में बात करते हुए कहा, लेकिन साथ ही उसकी नज़रें दोबारा फाइल पर जम गईं। फिर ना जाने कितना वक्त गुजरा होगा कि फ़ोन की घंटी एक बार फिर बज उठी तो लॉर्ड टास्की ने एक बार फिर रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया। यस, लॉर्ड टास्की ने अपने मखसूस अंदाज में कहा। मायो से रोशो की कॉल है जनाब। दूसरी तरफ से फ़ोन सेक्रेटरी ने मोदबाना लहजे में कहा। रोशो की कॉल? क्यों, बहरहाल कराओ बात। लॉर्ड टास्की ने हैरत भरे लहजे में कहा। सर, मैं रोशो बोल रहा हूँ मायो से। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। लहजा मोदबाना होने के साथ साथ उसमें बेहद तशवीश भी जाहिर हो रही थी। कर्नल ब्रोक ने क्यों कॉल नहीं की? तुम क्यों कर रहे हो? लॉर्ड टास्की ने गराते हुए लहजे में कहा। सर, कर्नल ब्रोक को हलाक कर दिया गया है, रोशो ने कहा। तो लॉर्ड टास्की को यूं महसूस हुआ जैसे रोशो ने उसके कानों में पिघला हुआ सीसा उंडेल दिया हो। क्या आप बकवास कर रहे हो? शट अप, लॉर्ड टास्की ने यकलौथरक के बल चीखते हुए कहा। सर, मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, और ना सिर्फ कर्नल ब्रोक को बल्कि ग्राड और 8 मजीद साथी भी हलाक कर दिए गए हैं। सबको गोलियों से छलनी कर दिया गया है और उन सब की लाशें इस वक्त मायो सेंटर में पड़ी हैं। मैं उसी सेंटर से आपको कॉल कर रहा हूँ, रोशो ने तफसील से बात करते हुए कहा। ओह वेरी बैड, ये सब क्या हो गया? किसने किया है? तुम कहाँ थे? ये सब कैसे मुमकिन हो गया कि कर्नल ब्रोक अपने सेंटर में अपने पूरे सेक्शन समेत हलाक कर दिया जाए? वेरी सैड, लॉर्ड टास्की ने चीखते हुए कहा। उसे वाकई रोशो की खबर ने बेहद शाक पहुँचाया था। सर, मैं कर्नल ब्रोक साहब के काम की वजह से मायो से करीब दूसरे शहर हाल्टन गया हुआ था। जब मैं सेंटर से गया था तो कर्नल साहब ने एक पाकिस्तानी एजेंट को हार्ट क्लब से बेहोश करके सेंटर में मंगवा लिया था और सेंटर में तैयार करदा कोल्ड होल्स में उसे कैद किया गया था और कर्नल साहब ने उसे बेहोश रखा हुआ था और उसके जहन से मशीनों के ज़रिए सब कुछ मालूम कर रहे थे। फिर उन्हें इत्तला मिली कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का ग्रुप, जो एक लड़की और 4 मर्दों पर मुश्तमिल है, किसी भी लम्हे हॉलैंड से पहुंचने वाला है और उन्होंने उन्हें बेहोश करके सेंटर में ले आने के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए थे। फिर मुझे काम से उन्होंने हाल्टन भेज दिया और मैं 1 घंटा पहले वापस आया हूँ। मैंने कर्नल साहब को काम के बारे में रिपोर्ट देना थी, लेकिन जब मैं यहाँ पहुँचा तो यहाँ सेंटर में कर्नल ब्रोक और उनके मातहतों की लाशें पड़ी हुई थीं
اور یہ ٹائیگر بھی غائب ہے اور کوئی دوسرا آدمی بھی یہاں موجود نہیں۔ اب سیکشن میں صرف میں اکیلا بچ گیا ہوں، روشو نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ویری سیڈ، اس کا مطلب ہے کہ کرنل بروک اپنے سیکشن اے سمیت پاکستان سیکرٹ سروس کے گروپ کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ ویری بیڈ، یہ تو ڈوم کے لیے انتہائی شرمناک بات ہے۔ ویری بیڈ، لارڈ ٹاسکی بار بار ویری بیڈ اس طرح کہہ رہا تھا جیسے ورد کر رہا ہو۔ سر، میرے لیے کیا حکم ہے؟ روشو نے کہا۔ تم وہیں رکو، تم لاشیں اٹھا کر برقی بھٹی میں ڈال دو، میں ڈوم کے سیکشن بی کو وہاں بھیجواتا ہوں۔ وہ بھی تھوڑی دیر بعد پہنچ جائیں گے، ان کا چیف ٹاک ہے، وہ سینٹر کو کنٹرول سنبھال کر پاکستانی ایجنٹوں کے خلاف فوری کارروائی کرے گا، لارڈ ٹاسکی نے کہا۔ یس سر، روشو نے کہا تو لارڈ ٹاسکی نے کریڈل دبایا اور پھر فون کے نیچے موجود ایک بٹن پریس کر دیا۔ یس چیف، دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا۔ سیکشن بی کے چیف سٹاک جہاں بھی ہوں ان سے میری بات کراؤ فوراً، لارڈ ٹاسکی نے چیختے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر ریسیور رکھ دیا۔ ویری بیڈ، میں سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ کرنل بروک جیسا آدمی اس طرح ڈھیر ہو جائے گا۔ ویری بیڈ، لارڈ ٹاسکی نے ایک بار پھر ویری بیڈ کی گردان شروع کر دی، اور یہ گردان اس وقت بند ہوئی جب فون کی گھنٹی بجی تھی تو لارڈ نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، لارڈ ٹاسکی نے کہا۔ سٹاک لائن پر موجود ہیں جناب، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، لارڈ ٹاسکی نے تیز لہجے میں کہا۔ چیف، میں سٹاک بول رہا ہوں، دوسری طرف سے ایک بھاری مردانہ آواز سنائی دی۔ لہجہ بے حد مودبانہ تھا۔ سٹاک، تمہارا سیکشن اس وقت کہاں ہے؟ لارڈ ٹاسکی نے پوچھا۔ سر، ناراک میں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ سنو، پاکستان سیکرٹ سروس کے مقابلے میں کرنل بروک اور اس کا پورا سیکشن ڈھیر ہو چکا ہے۔ کرنل بروک اور اس کے سیکشن کے ساتھی سوائے روشو کے ہلاک کر دیے گئے ہیں، جبکہ ان کے مقابل ایک عورت اور 5 مرد تھے۔ تم فوراً اپنے سیکشن سمیت مایو پہنچو اور ان سب کو ٹریس کر کے ان کا خاتمہ کر دو، فوراً، لارڈ ٹاسکی نے فقرے کا آخری حصہ چیختے ہوئے لہجے میں کہا۔ روشو کہاں ہے چیف؟ دوسری طرف سے سٹاک نے پوچھا۔ وہ کرنل بروک والے سینٹر میں ہے۔ کیوں؟ لارڈ ٹاسکی نے کہا۔ اس نے ان لوگوں کو دیکھا ہوگا چیف، یہ لوگ مایو میں آئے ہیں، ان کا مشن کیا ہے؟ سٹاک نے کہا۔ اور تمہیں اس بارے میں معلوم ہی نہیں، کیونکہ تمام کام تو سیکشن اے کرتا رہا ہے، لارڈ ٹاسکی نے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے مختصر طور پر اسے سب کچھ بتا دیا۔ پھر تو ان کے مایو آنے کی وجہ ہیون آئی لینڈ ہے، جب تک ہم انہیں ٹریس کریں گے وہ ہیون میں داخل بھی ہو چکے ہوں گے۔ اب ہمیں ہیون پہنچا دیں، ہم وہاں انہیں روکیں گے، سٹاک نے کہا۔ گڈ شو، تم نے واقعی عقلمندانہ بات کی ہے، یہ لوگ بے حد تیز اور شاطر لوگ ہیں۔ گو ہیون میں باہر کا کوئی غیر مطلق آدمی اس طرح بھی داخل نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے باوجود ہمیں کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہیے۔ تم چارٹرڈ جیٹ طیارے کے ذریعے اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کر مایو پہنچو، روشو کو میں ایئرپورٹ بھیجوا دیتا ہوں، وہ تمہیں گائیڈ کر کے سینٹر لے آئے گا، پھر ہیون کے کمپیوٹر انچارج کو خصوصی ہیلی کاپٹر کے ذریعے مایو کے سینٹر پہنچا دیا جائے گا، وہ تم سب کے ضروری قوائف لے کر ہیلی کاپٹر پر واپس جائے گا اور پھر تمہارے بارے میں ضروری قوائف کمپیوٹر میں فیڈ کر کے تمہیں ہیلی کاپٹر پر ہیون لے جائے گا۔ وہاں پہنچ کر تم نے سیکیورٹی چارج سنبھال لینا ہے اور اس وقت تک وہیں رہنا ہے جب تک کہ ڈاکٹر کمال حسین فارمولہ مکمل کر کے اس کا لیبارٹری ٹیسٹ نہیں کر لیتا۔ اس کے بعد ڈاکٹر کمال کو ہلاک کر دیا جائے گا، لارڈ ٹاسکی نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ یس چیف، ہم 1 گھنٹے کے اندر طیارہ چارٹرڈ کرا لیں گے اور ہمیں ناراک سے ہالینڈ اور پھر ہالینڈ سے مایو تک پہنچنے میں تقریباً 6 گھنٹے لگ جائیں گے۔ آپ اب سے 7 گھنٹے بعد روشو کو ایئرپورٹ پر بھیجوا دیں، وہ ہمیں پہچانتا ہے اور ہم اسے، اس کے بعد جیسے آپ نے حکم دیا ہے آپ کے حکم کی تعمیل کی جائے گی، سٹاک نے مودبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، لارڈ ٹاسکی نے کہا اور کیڈل دبا کر اس نے فون کے نیچے موجود بٹن پریس کر دیا۔ یس سر، دوسری طرف سے اس کی فون سیکرٹری کی مودبانہ آواز سنائی دی۔ پہلے میری بات روشو سے کراؤ اور اس کے بعد ہیون کے کمپیوٹر انچارج جارج سے بات کراؤ، لارڈ ٹاسکی نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ سٹارک ٹھیک کہتا ہے، اسے واقعی ہیون میں ہونا چاہیے، لارڈ ٹاسکی نے کہا، اور پھر چند لمحوں بعد فون کی مترنم گھنٹی بج اٹھی اور لارڈ ٹاسکی نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، لارڈ ٹاسکی نے اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ روشو لائن پر ہے جناب، دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا۔ ہیلو، لارڈ ٹاسکی نے کہا۔ یس چیف، میں روشو بول رہا ہوں، دوسری طرف سے روشو نے انتہائی مودبانہ لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ روشو،
नाराग से डोम का स्टाफ अपने सेक्शन 20 समेत जेट चार्टर्ड तैयारे के जरिए मायो पहुंच रहा है। वो अब से तकरीबन 7 घंटों बाद मायो पहुंच जाएंगे। तुमने एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल करना है और फिर उन्हें अपने साथ सेंटर पर लाकर मुझे इत्तला देनी है, लॉर्ड डास्की ने कहा। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, दूसरी तरफ से जवाब दिया गया तो लॉर्ड डास्की ने रिसीवर रख दिया। थोड़ी देर बाद एक बार फिर घंटी बज उठी तो लॉर्ड डास्की ने एक बार फिर रिसीवर उठा लिया। यस, लॉर्ड डास्की ने अपने मखसूस अंदाज में कहा। हेवन का कंप्यूटर इंचार्ज जॉर्ज लाइन पर है जनाब, दूसरी तरफ से मोदबाना लहजे में कहा गया। हेलो, लॉर्ड डास्की ने कहा। यस सर, मैं जॉर्ज बोल रहा हूँ सर। हेवन से कंप्यूटर इंचार्ज सर, दूसरी तरफ से किसी ने तेज़ लहजे में कहा, अलबत्ता लहजा बेहद मोदबाना था। मिस्टर जॉर्ज, आपको तो मालूम होगा कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के एजेंट हेवन में काम करने वाले पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर कमाल हुसैन को उनके फार्मूले समेत अगवा करके वापस ले जाना चाहते हैं और ये लोग इंतहाई तजुर्बाकार, तेज़ और फाल हैं। ये मायो तक पहुंच गए हैं और किसी भी लम्हे हेवन पर उनका हमले का खतरा हो सकता है। इसलिए हमने डोम के 20 सेक्शन को, जिसका इंचार्ज स्टाक है, हेवन की सिक्योरिटी संभालने का हुक्म दिया है। ये 8 अफराद होंगे और अब से 7 घंटों बाद मायो में डोम सेंटर पहुंच जाएंगे। आप तैयारी कर लें। आपको इत्तला दी जाए तो आपने हेलीकॉप्टर पर सवार होकर मायो सेंटर पहुंचना है और उन 8 अफराद के कंप्यूटर एंट्री के लिए ज़रूरी कवायद हासिल करने हैं और फिर हेलीकॉप्टर वापस जाकर हेवन के मरकज़ी कंप्यूटर में उन्हें फीड करना है ताकि वो 8 अफराद वहाँ दाखिल हो सकें और आज़ादाना काम कर सकें। उसके बाद आपने दोबारा हेलीकॉप्टर पर मायो पहुंचना है और उन 8 अफराद को अपने साथ हेवन ले जाना है। क्या आप समझ गए हैं? लॉर्ड डास्की ने कहा। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर। हेवन में तो कोई गैर मुतलक आदमी किसी भी सूरत दाखिल नहीं हो सकता जब तक उसके मखसूस कवायद मरकज़ी कंप्यूटर में फीड ना कर दिए जाएं और उन पाकिस्तानी एजेंटों की कवायद तो मरकज़ी कंप्यूटर में फीड ही नहीं है, फिर ये कैसे ज़िंदा हेवन में दाखिल हो सकते हैं? जॉर्ज ने जवाब देते हुए कहा। तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन हमें बहरहाल कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहिए। अगर वो किसी भी तरह हेवन में दाखिल होने में कामयाब हो गए तो फिर वहाँ उन्हें रोकने वाला कोई ना होगा। इसलिए डोम के सेक्शन बी को वहाँ भेजा जा रहा है, लॉर्ड डास्की ने तेज़ लहजे में कहा। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, दूसरी तरफ से कहा गया तो लॉर्ड डास्की ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। अब उसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात उभर आए थे। टाइगर ने टैक्सी कॉलोनी के आगाज़ में ही रुकवाई और फिर ड्राइवर को किराया देकर वो टैक्सी से नीचे उतर आया। वो जूलिया और उसके साथियों समेत डोम के हेडक्वार्टर से वापस चला गया था और फिर टाइगर ने एक रियल एस्टेट डीलर को भारी रकम देकर जूलिया और उसके साथियों के लिए ग्रीन कॉलोनी में कोठी हासिल कर ली थी, लेकिन वो उन्हें वहां पहुंचाकर खुद वहां से चला आया था। गो जूलिया ने उसे ऑफर की थी कि वो रात को हेवन में दाखिल होने के लिए उनके साथ रहे, लेकिन टाइगर उन्हें ये कहकर खामोश कर दिया था कि इमरान ने उसे खसूसी हिदायत दी हैं कि सिर्फ जूलिया और उसके साथियों की मददगार के तौर पर काम कर सकना है, उनके साथ मिलकर साथी की तरह काम नहीं कर सकता। वो उन्हें ये कहकर कोठी से बाहर आ गया था कि वो हेवन में दाखिले के लिए मालूमात हासिल करके रात होने से पहले उन्हें इत्तला कर देगा और कोठी से बाहर आने के बाद उसने सबसे पहले वापस हेडक्वार्टर जाने का फ़ैसला किया। उसके जहन में 2 बातें थी। एक तो ये कि वहाँ से उसे अपनी पसंद का असलहा मिल जाएगा और हो सकता है कि वहाँ ऐसी फ़ाइलें मौजूद हों जिनसे हेवन में दाखिल होने का कोई महफूज तरीका हासिल हो सके। उसे मालूम था कि नुमानी कंप्यूटर साइंस में बेहद माहिर है और उसने अपने तौर पर ऐसे आलात भी हासिल कर लिए थे जिनकी मदद से कंप्यूटर चेकिंग को नाकारा बनाया जा सकता है। लेकिन उसने नुमानी से ये भी सुना था कि ये सब कुछ अंदाजे से किया जा रहा है क्योंकि हेवन में नस्ब मरकज़ी कंप्यूटर की ताकत और रेंज के बारे में हतमी तौर पर उसे मालूम ना हो जाने तक सिर्फ अंदाजे से काम लिया जा सकता है और अंदाज़ा गलत भी हो सकता है। और चूँकि जूलिया और उसके साथियों ने कल रात हेवन जाने का प्लान बनाया था, इसलिए हेवन जाने के लिए ज़रूरी इंतज़ामात और असलहा वगैरह भी उन्होंने लेना था। चुनांचे टाइगर ने अपने तौर पर इस दौरान काम करने का सोचा था, इसलिए वो उन्हें कोठी पर छोड़कर टैक्सी से उस कॉलोनी में पहुंच गया था जहां डोम सेंटर था। टाइगर ने टैक्सी को कॉलोनी के आगाज़ में ही छोड़ दिया था क्योंकि वो यही चाहता था कि टैक्सी ड्राइवर को उसकी असल मंजिल का पता ना चल सके। अंडरवर्ल्ड में काम करते हुए उसे मालूम था कि टैक्सी ड्राइवर्स उन मालूमात में बेहद होशियार होते हैं, इसलिए ये भी हो सकता था कि उस टैक्सी ड्राइवर का ताल्लुक हार्ट क्लब से हो और वो उसके बारे में वहाँ इत्तला दे दे।
ٹیکسی کے جانے کے بعد ٹائیگر پیدل چلتا ہوا کوٹھی کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ گو اسے معلوم تھا کہ کوٹھی میں شاید ابھی تک کرنل بروک اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں پڑی ہوں، لیکن وہ بہرحال کوٹھی کی تفصیلی تلاشی لینا چاہتا تھا۔ لیکن جب وہ پھاٹک پر پہنچا تو یہ دیکھ کر بے اختیار چونک پڑا کہ کوٹھی کا گیٹ اندر سے بند تھا۔ حالانکہ جب وہ جولیا اور اس کے ساتھیوں سمیت یہاں سے گیا تھا تو چھوٹے پھاٹک کو باہر سے بند کیا گیا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ کرنل بروک کا کوئی ساتھی ان کے بعد آیا ہوگا اور اب بھی وہ اندر ہی ہو سکتا ہے، اس لیے وہ کوٹھی کی سائیڈ سڑک سے ہوتا ہوا اس کے عقبی حصے کی طرف بڑھ گیا۔ اس وقت ٹائیگر اپنی اصل شکل میں تھا، کیونکہ اس کا ماسک میک اپ تو گارڈ نے اتار دیا تھا۔ عقبی دیوار زیادہ اونچی نہ تھی، اس لیے ٹائیگر نے عقبی طرف سے اندر جانے کا فیصلہ کیا اور پھر چند لمحوں بعد وہ اچھل کر پہلے دیوار پر چڑھا اور دوسرے لمحے آہستہ سے اندر کود گیا۔ گو اس کے کودنے سے ہلکا سا دھماکہ ضرور ہوا تھا، لیکن کچھ دیر تک دیوار کے ساتھ دبکے رہنے کے باوجود جب اس دھماکے پر کوئی رد عمل سامنے نہ آیا تو ٹائیگر دبے قدموں چلتا ہوا سائیڈ راہداری سے گزر کر فرنٹ کی طرف آ گیا۔ اس نے دیوار کے ساتھ جڑ کر سر باہر نکال کر دیکھا تو وہاں کوئی آدمی موجود نہ تھا۔ راستہ ایک سرخ رنگ کی کار سائیڈ گیراج میں بند تھی۔ ٹائیگر آگے بڑھا اور پھر برآمدے میں آ گیا، لیکن جہاں بھی کوئی آدمی موجود نہ تھا۔ ٹائیگر محتاط قدموں سے آگے بڑھتا رہا۔ اس کے ایک ہاتھ میں مشین پسٹل موجود تھا اور چونکہ وہ پہلے اس عمارت میں گھوم پھر چکا تھا اس لیے عمارت اس کے لیے اجنبی نہ تھی۔ اور پھر نیچے جاتی سیڑھیوں کے قریب پہنچتے ہی اس کے کانوں میں کسی کے بولنے کی ہلکی سی آواز پڑی تو وہ بے احتیاط چونک پڑا۔ یہ آواز اس کمرے سے آ رہی تھی جسے کرنل بروک نے اپنے آفس کے طور پر بنایا ہوا تھا۔ ٹائیگر محتاط انداز میں آگے بڑھتا چلا گیا اور پھر چند لمحوں بعد جب وہ واپس اس آفس کے دروازے کے قریب پہنچا تو آفس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ دروازے کی سائیڈ میں لگ کر وہ چوکنا اور ہوشیار ہو کر کھڑا ہو گیا۔ کمرے کے اندر خاموشی تھی، لیکن اس کی چھٹی حس بتا رہی تھی کہ کمرے میں کوئی ذی روح موجود ہے۔ ہیلو! اچانک ایک بھاری سی آواز کمرے میں سنائی دی۔ آواز کا انداز بتا رہا تھا کہ یہ فون سے نکل رہی ہے، شاید لاؤڈر آن تھا۔ یس چیف، میں روشو بول رہا ہوں۔ اس بار ایک اور مردانہ آواز سنائی دی۔ لہجہ بے حد مودبانہ تھا اور یہ آواز فون سے نکلی ہوئی محسوس نہ ہوئی تھی، بلکہ براہ راست آواز تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ کمرے کے اندر موجود آدمی بول رہا ہے۔ روشو ناراض سے ڈوم کا سٹاک اپنے سیکشن بی سمیت جیٹ چارٹر طیارے کے ذریعے مایو پہنچ رہا ہے۔ وہ اب سے تقریباً 7 گھنٹوں بعد مایو پہنچ جائیں گے تو ہم نے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کرنا ہے، پھر انہیں اپنے ساتھ سینٹر پر لا کر مجھے اطلاع دینی ہے۔ ایک بھاری سی لیکن تہکمانہ آواز سنائی دی۔ یہ آواز فون سے نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ یس سر، حکم کی تعمیل ہوگی سر۔ اس بار کمرے میں موجود آدمی روشو نے جواب دیا تو ہلکی سی کھٹاک کی آواز نے ٹائیگر کو بتا دیا کہ دوسری طرف سے ریسیور رکھ دیا گیا ہے۔ اب 7 گھنٹے انتظار کرنا پڑے گا۔ کمرے میں کرسی کھسکانے اور روشو کے بڑبڑانے کی آواز سنائی دی تو ٹائیگر سمجھ گیا کہ روشو جو کرسی پر بیٹھا ہوا تھا اب اٹھ کر کھڑا ہو رہا ہے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا ہوا مشین پسٹل جیب میں ڈالا اور دیوار کے ساتھ پشت لگا کر کھڑا ہو گیا، کیونکہ کرسی کھسکانے کے بعد قدموں کی آواز سے دروازے کی طرف آتی سنائی دی۔ ٹائیگر سمجھ گیا کہ اس وقت عمارت میں یہ آدمی روشو اکیلا ہے اور ڈوم کا دوسرا گروپ 7 گھنٹوں بعد ایک چارٹر طیارے کے ذریعے مایو پہنچ رہا ہے۔ روشو ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کرے گا اور پھر انہیں یہاں لائے گا اور وہ چیف کو اطلاع دے گا۔ اس کے بعد کیا ہوگا اس کا اندازہ بعد میں کیا جا سکتا تھا کہ یہ گروپ مایو میں ان کے خلاف کام کرے گا۔ اسی لمحے قدموں کی آواز دروازے کے بالکل قریب سنائی دی۔ اس کے ساتھ ایک آدمی اطمینان بھرے انداز میں چلتا ہوا باہر آ کر مڑا تو سامنے ٹائیگر کو دیکھ کر وہ یکلخت اچھلا ہی تھا کہ ٹائیگر بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا اور دوسرے لمحے وہ آدمی چیختا ہوا فضا میں اچھل کر راہداری کی عقبی دیوار سے جا ٹکرایا۔ لیکن شاید ٹائیگر کا خیال تھا کہ اس طرح دیوار سے ٹکرانے کے بعد روشو نیچے جا گرے گا تو اس نے اسلحہ سے اپنی ایک لات پوری قوت سے گھما کر ٹائیگر کو دے ماری، لیکن وہ آدمی دیوار سے ٹکرا کر نیچے گرنے کی بجائے اسی طرح بجلی کی سی تیزی سے واپس ٹائیگر کی طرف آیا جیسے دیوار سے بال لگ کر تیزی سے واپس آتی ہے۔ اور ٹائیگر جو اپنے طور پر نیچے گرنے والے روشو کی لات کی ضرب لگانے کے خیال میں لات اٹھا چکا تھا، اپنے آپ کو سنبھال نہ سکا اور دروازے کے ساتھ ہی خالی دیوار کے ساتھ جا ٹکرایا اور دوسرے لمحے اس کے ذہن پر گہری تاریکی چھا گئی۔ لیکن پھر جیسے اس کے ذہن میں دھماکہ ہوا اس کے ساتھ اس کے پورے جسم میں درد کی تیز سی لہر دوڑتی چلی گئی
اور اس درد کی تیز لہر نے اسے ہوش دلا دیا۔ وہ فرش پر پڑا ہوا تھا اور اس کی کنپٹی پر اس قدر درد محسوس ہو رہا تھا کہ درد کی تیز لہریں پورے جسم میں الیکٹرک کرنٹ کی طرح دوڑنے لگی۔ اسی لمحے ٹائیگر نے روشو کو دیکھا جو ایک بار پھر لات کی خوفناک ضرب لگانے کے لیے گھوم رہا تھا، اور اس بار اس کے گھومنے کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ فرش پر پڑے ٹائیگر کے سینے پر بھرپور ضرب لگانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ لیکن جیسے ہی اس کی لات ٹائیگر کے جسم کے قریب آئی، ٹائیگر یکلخت کسی سانپ کی طرح بل کھا گیا۔ اس کا جسم تیزی سے سائیڈ دیوار میں سمٹ گیا اور اس کے اس طرح سمٹنے کی وجہ سے روشو کی لات اس کے سینے کے ساتھ ساتھ اس کی کھوپڑی سے صرف 1 انچ کے فاصلے سے گزر گئی۔ لیکن ظاہر ہے روشو اپنی لات کو فوری طور پر تو نہ روک سکا تھا، اس لیے اپنا سرکل تو پورا کرنا تھا۔ اس لیے ٹائیگر کو چند لمحے مل گئے اور اس کے ساتھ ہی ٹائیگر کا نچلا جڑا ہوا جسم یکلخت فضا میں کوبرے ناک کے پھن کی طرح اٹھا اور گھومتے ہوئے روشو کی پشت پر اس کے دونوں جڑے ہوئے پیروں کی ضرب پوری قوت سے پڑی اور روشو چیختا ہوا اچھل کر سامنے والی دیوار سے جا ٹکرایا۔ یہ ٹکراؤ اس قدر اچانک تھا کہ روشو کو دونوں ہاتھ دیوار پر رکھ کر اپنے آپ کو بچانے کا موقع بھی نہ مل سکا تھا۔ اس کے ٹکراؤ کا نتیجہ یہ ہوا کہ روشو بجائے پلٹ کر دوبارہ ٹائیگر پر حملہ کرتا، خالی ہوتے ہوئے ریت کے بورے کی طرح فرش پر ڈھیر ہوتا چلا گیا۔ لیکن ٹائیگر روشو کی پھرتی، لڑائی اور مہارت دیکھ چکا تھا، اس لیے اسے معلوم تھا کہ وہ اتنی آسانی سے مار نہ کھائے گا۔ اس لیے ضرب لگاتی اس کا جسم گھومتے ہوئے انداز میں اٹھا اور جس وقت روشو فرش پر گرا اس وقت ٹائیگر اٹھ کر کھڑا ہونے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس لیے روشو کے نیچے گرتے ہی ٹائیگر بجلی کی سی تیزی سے جھکا اور دوسرے لمحے اس نے دونوں ہاتھ روشو کی گردن میں ڈالے اور اس کے ساتھ ہی وہ گھومتا ہوا سیدھا ہوا اور روشو کا جسم ہوا میں کلا بازی کھا کر سائڈ میں موجود برآمدے میں ایک دھماکے سے جا ٹکرایا۔